عزیز طلباء و طالبات، میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے آپ سب کا خیر مقدم کرتا ہوں اور تسلیمات عرض کرتا ہوں. اور میں آپ کو آج 19ویں صدی کے مسلم معاشرے میں اصلاحی تحریکوں کے بارے میں کچھ بیان کرنا چاہتا ہوں. آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ہندوستان برصغیر میں مسلمانوں کی آمد کے بعد سے مختلف قسم کے سلسلوں کا یہاں پر ہمیں وجود ملتا ہے، اور مسلم معاشرے میں وقعے سے اصلاحی تحریک کے 19ویں صدی میں ابھرتی رہیں. ان تحریکوں کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ مسلم معاشرے میں جو وقت کے ساتھ ساتھ غیر اسلامی رسومات، بدعتیں اور بہت سی ایسی چیزیں جو اسلام کے بنیادی شعار کے مغائر ہیں، وہ داخل ہو چکی تھیں اور ان کی اصلاح تھی. ان تحریکوں کا مقصد مسلم معاشرے کی مذہبی، سماجی، تعلیمی اصلاح تھی. اس سلسلے میں ہم آگے بڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح سے اصلاحی تحریکیں مسلم معاشرے میں کام کرتی رہیں. سب سے پہلے ہمیں وہابی تحریک دکھائی دیتی ہے. یہ وہابی تحریک ہندوستان میں بھی شروع ہوئی، لیکن ہم اس تحریک کو مکمل طور پر وہابی تحریک سے وابستہ نہیں کر سکتے، لیکن اس کے اثرات اس تحریک میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں. سید احمد بریلوی نے اس تحریک کا آغاز کیا. ان کے ابتدائی حالات زیادہ ہمارے سامنے نظر نہیں آتے، لیکن ہم اتنا کہہ سکتے ہیں کہ اس تحریک کے تانے بانے شاہ ولی اللہ کی تحریک سے ملتے ہیں، جس طرح انہوں نے 18ویں صدی میں مسلم معاشرے کی خرابیوں کو دور کرنے کے لیے تحریک چلائی تھی. اسی طرح سید احمد بریلوی نے بھی اس تحریک کا آغاز ہندوستان میں کیا. ابتدا میں ان کو تعلیم سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، کھیل کود سے زیادہ رغبت تھی، لیکن جیسے جیسے وہ باشعور ہوتے چلے گئے، ان کے خیالات میں تبدیلی آتی چلے گئی، اور انہوں نے جب یہ دیکھا کہ ہندوستان میں فرنگیوں نے ظلم و ستم کا سلسلہ شروع کر دیا ہے اور عوام پر، بالخصوص مسلمانوں پر، کافی ستم ڈھائے جا رہے ہیں، اور ان کے تشخص کو، ان کی مذہبی شناخت کو ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو پھر انہوں نے تحریک کا احیاء کیا. سید احمد بریلوی کی تحریک میں شاہ ولی اللہ کی تحریک میں بنیادی فرق پایا جاتا ہے. شاہ ولی اللہ نے قلم کے ذریعے سے تحریک چلائی، لیکن سید احمد بریلوی کا نقطہ نظر تھا کہ وہ مسلح جد و جہد کے ذریعے سے ملک کو آزاد کر سکتے ہیں. بہت سے محققین یا مورخین کا ان کی تحریک کے تعلق سے یہ خیال ہے کہ ان کی بنیادی تحریک جہادی تھی، اور وہ ملک کو انگریزوں سے مکمل طور پر نجات دلانا چاہتے تھے. انہوں نے قلم کے ذریعے اپنانے کے بجائے مسلح جد و جہد کو ترجیح دی. بچپن ہی سے ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جب وہ بچپن میں اسکول میں پڑھا کرتے تھے، تب سے وہ بچوں کو اپنے ساتھ رکھتے اور پھر ایک جتھا بناتے اور کہتے کہ دیکھو وہ حملہ ہوا، وہ مارا، وہ غور کیا، اس قسم کے وہ نعرے لگاتے. تو ان کا ایقان آرمڈ اسٹرگل پر تھا، مسلح جد و جہد پر تھا. اس کے علاوہ انہوں نے اصلاح معاشرے کے لیے بھی بہت سے قدم اٹھائے. انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں کے اندر بہت سے غیر اسلامی شعار داخل ہو رہے ہیں، بالخصوص تصوف کے نام پر مسلمان آہستہ آہستہ شریعت محمدی سے دور ہوتے جا رہے ہیں. تو انہوں نے محسوس کیا کہ مسلمانوں کے اصلاح کی کوشش کی جائے. ان کے اقوال و ملفوظات پر مشتمل ایک کتاب لکھی گئی جسے صراط مستقیم کہا جاتا ہے. اس میں انہوں نے اپنے
ارشادات کے ذریعے سے اس نے معاشرے کو جگانے کی کوشش کی اور بدعتوں سے اور ان فاسد اور باطل رسومات سے ان کو اوپر اٹھانے کی کوشش کی. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی تحریک میں شاہ اسماعیل بھی شامل ہوئے اور انہوں نے رؤیۃ المتقین نامی ایک کتاب تحریر کی اور اس کے ذریعے سے بھی دعوت اسلام لوگوں کو دی. ہندوستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ تصوف کے چار سلسلے بہت مشہور و معروف ہیں، چشتیہ سلسلہ، قادریہ سلسلہ، سہروردیہ سلسلہ، نقشبندیہ سلسلہ. سید احمد بریلوی نے ان چار سلسلوں کے لوگوں کو بھی بیعت سے مشرف کیا اور ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ جب وہ کسی کو بیعت کرواتے تو اس وقت وہ باواز بلند کہتے کہ وہ مختلف سلسلوں سے وابستہ ہونے کے باوجود بھی طریقہ محمدی پر عمل کرنے کی کوشش کریں. طریقہ محمدی سے مراد یہ تھی کہ اسلام اور شارع اسلام کے بتائے ہوئے راستے پر مکمل طور پر عمل پیرا ہو. وہی راستہ صحیح راستہ ہے، ورنہ دوسرے راستوں میں ہم کو بدعتیں اور پھر غیر اسلامی شعار زیادہ دکھائی دیتا ہے. آگے بڑھ کر انہوں نے جہاں تک سیاسی تحریک کا تعلق ہے، وہابی تحریک کا، اس میں سیاسی پہلو یہ تھا کہ وہ فرنگیوں کے خلاف آواز بلند کر رہے تھے. 1831 میں جام شہادت نوش کیے اور وہ جام بحق ہوئے اور اس طرح سے اس تحریک کا اختتام عمل میں آیا. لیکن جہاں تک اس کے نتائج کا تعلق ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ وہابی تحریک نے بہت گہرے اثرات مسلم معاشرے پر مرتب کیے اور بہت سی بدعتوں کا سد باب کیا. اگر سید احمد بریلوی کی وہابی تحریک نہ اٹھتی تو پھر مسلم معاشرہ قعر مذلت میں دھستا چلا جاتا اور بدعتوں کا اندھیرا اور گناہوں کا اندھیرا بڑھتا چلا جاتا اور اس میں معاشرہ غرق ہو جاتا. لیکن اندھیروں میں انہوں نے ایک چراغ روشن کیا اور ہدایت کی، دعوت کی اور اصلاح معاشرے کا انہوں نے بیڑا اٹھایا اور مسلح جدوجہد کے ذریعے سے انگریزوں کے خلاف جو مظالم ڈھا رہے تھے اس کا سد باب کرنے کی کوشش کی. ہم جب آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں دکھائی دیتا ہے کہ ایک اور ایک تحریک ہندوستان میں 19ویں صدی میں بڑے زور و شور سے اٹھی، لیکن ہندوستان کی ایک مخصوص ریاست میں اس کا اثر بہت گہرا رہا. وہ تھی فرائض تحریک. فرائض تحریک میں حاجی شریعت اللہ نے بہت کلیدی رول ادا کیا. انہوں نے 20 برس تک مکہ معظمہ میں سکونت کی، قیام پیزی رہے اور وہاں انہوں نے ممتاز عالم طاہر سنبلی کے ہاتھ پر بیعت کی. اس وقت بھی ہمیں وہابی اثرات نجد کے علاوہ پورے جزیرت العرب میں دکھائی دیتے ہیں. وہ جوش و خروش لے کر ہندوستان لوٹے اور یہاں پر آنے کے بعد انہوں نے تحریک کا آغاز کیا اور 1821 میں ان کے دل میں اصلاح کی تحریک موجے مار رہی تھی، ٹھانٹے مار رہی تھی اور اسی جوش و خروش کے ساتھ وہ بنگال لوٹے اور بنگال میں انہوں نے فرائضی تحریک کا آغاز کیا. بنگال کی ریاست کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ایک مخصوص سماجی ڈھانچہ رہا ہے. یہاں پر سہروردیہ تصوف کا سلسلہ رہا. حاجی شریعت اللہ نے محسوس کیا کہ بنگال کا معاشرہ اسلام کے راستے سے بالکل ہٹ چکا ہے، اس میں بہت سی خرافات داخل ہو چکی ہیں، بہت سے ایسی روایتیں آ چکی ہیں جو غیر اسلامی ہیں. بنگال کے مسلمانوں کا یہ عالم ہو چکا تھا کہ وہ درگا دیوی، کالی دیوی، دیوالی، دسہرا، ہولی اس قسم کے بھی تہوار منانے لگے اور شراب نوشی تو عام ہو گئی. اس کے علاوہ اور ایک جو خرابی مسلم معاشرے میں پیدا ہوئی وہ یہ تھی انٹچبلٹی کی، یعنی چھوت چھات کی لانت بھی مسلم معاشرے میں ابھر کر آ چکی تھی. بنگال کا جو متمول مسلم طبقہ تھا وہ بچھڑے ہوئے مسلم طبقے سے بہت دور رہتا تھا، ان کے ساتھ چھوا چھوی کا برتاؤ کرتا تھا، ان کے ساتھ کسی قسم کی بھی اس کے سماج کوئی معاشرتی تعلقات نہیں ہوتے تھے.
بلکہ ان کو بہت ہی اچھوت سمجھا جاتا تھا۔ بنگال 19ویں صدی میں ہندو زمینداروں کے شکنجے میں پھنس چکا تھا، وہ مسلمانوں پر بہت زیادہ ٹیکسوں کا بوجھ ڈال رہے تھے، اور اس کے علاوہ انگریز عہدیدار بھی ان پر مظالم کے سلسلے کو جاری رکھے تھے۔ ایسے صورتحال میں حاجی شریعت اللہ نے محسوس کیا کہ اس وقت مسلم معاشرے کو سدھارنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے، اس کے ماننے والوں نے خاص طور پہ یہ اعلان کیا کہ جو لوگ پنج وقتہ نماز ادا نہیں کرتے، ان کی نماز جنازہ بھی نہیں پڑھی جائے گی۔ انہوں نے فرائض پر زور دیا، اسلام کے جو فرائض ہیں اس کو ہر مسلمان انجام دے۔ لہذا انہوں نے یہ پابند کیا اس تحریک کے وابستہ لوگوں کو کہ وہ پنج وقتہ نماز ادا کریں اور شرک سے، بدعت سے کوسوں دور رہیں۔ لیکن انہوں نے تلوار اور تشدد کے راستے کو نہیں اپنایا، بلکہ تحریک کے ذریعے سے، قلم کے ذریعے سے تبدیلیاں لانے کی کوشش کی۔ اور ایک بات جو فرائض تحریک میں ہمیں دکھائی دیتی ہے وہ یہ ہے کہ جمعے کی نماز اور عیدوں کی نماز بھی انہوں نے ادا نہ کرنے کا عہد کیا۔ ان کا یہ خیال تھا کہ دارالحرب میں یہ دو نمازیں ادا نہیں کی جا سکتی، یہ اسی وقت ادا کی جا سکتی ہیں جب دارالحرب کو دارالاسلام میں تبدیل کیا جائے، یہاں کے حالات کو موافق بنایا جائے اور اسلامی معاشرے سے تمام گندگیوں کو دور کیا جائے، پاک و صاف کیا جائے، اس کی تطہیر کی جائے، تب کہیں جا کر یہاں پہ جمعے کی نماز اور عیدین کی نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ حاجی شریعت اللہ کی تحریک کا اثر بنگال پر ہمیں بنگال میں دکھائی دیتا ہے۔ بنگال ایک زمانے میں بہت ہی خوشحال ریاست تھی، لیکن آہستہ آہستہ اس کی خوشحالی داستان قصہ پاری نہ بن گئی، ایک پرانی داستان بن کے رہ گئی۔ معاشی بدحالی بہت بڑھ گئی، اسی واسطے فرائضی تحریک جہاں مذہبی پہلو لیے ہوئے ہے، وہاں اس کا معاشی پہلو بھی رہا، وہ طبقاتی جدوجہد کی تحریک بھی بن گئی۔ وہ طبقاتی اونچ نیچ کو ختم کرنے کی کوشش کرتی رہی، مساوات سماج میں قائم کرنے کی کوشش کرتی رہی، لہذا اس کی شکلیں بدل گئیں، اور بدحال مسلمانوں کو خوشحالی سے ہمکنار کرنے کے لیے انہوں نے بہت سے اقدامات کیے۔ انہوں نے صاف طور پہ اعلان کیا کہ وہ ظالم زمینداروں کو ٹیکس ادا کرنا بند کر دیں، فرنگی عمالوں کو بھی ٹیکس نہ دیں، مال گزاری ادا نہ کریں، محصول بند کر دیا جائے، اور یہ بہت بڑی تبدیلی آئی۔ اور اس سے اور وہ مسلم خواتین، نادار اور مفلس خواتین جو زمینداروں کے گھروں میں کام کاج کیا کرتی تھیں، ان کو بھی کام کاج کرنے سے منع کر دیا گیا اور کہا گیا کہ وہ ظالموں کے گھروں میں جا کر کام کاج نہ کریں۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ معاشی سطح پر بھی خوشحالی لانے کے لیے، مساوات کے لیے فرائضی تحریک نے بہت اہم رول ادا کیا۔ آگے بڑھ کر ہم دیکھتے ہیں کہ جب حاجی شریعت اللہ کا 1840 میں انتقال ہو جاتا ہے، تو پھر ان کے جانشین، ان کے صاحبزادے دودھ میاں بنتے ہیں، وہ بھی اس تحریک کو آگے بڑھاتے ہیں۔ مشرقی بنگال میں اس تحریک نے بہت اہم رول ادا کیا۔ حاجی شریعت اللہ فرید پور کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے فرید پور سے لے کر مشرقی بنگال کی بہت سے صوبوں میں اس تحریک کے نیٹ ورک کو پھیلا دیا۔ پھر اس کے بعد ان کے صاحبزادے دودھ میاں نے پورے صوبے کو اکائیوں میں تقسیم کیا، انہوں نے ایک ایک گاؤں کو ایک ایک یونٹ بنا دیا گیا، اور اس یونٹ پر ایک خلیفہ کا تقرر کیا گیا، اور اس خلیفہ کے ذمے مسجدوں کے اماموں کی تقرری، مسلمانوں کے شریع مسائل کی یکسوئی، ظلم و ستم سے ان کا تدارک، اور ان کے اندر صحیح اسلامی اسپرٹ، صحیح اسلامی جذبے کو پیدا کرنے کی ذمہ داریاں عطا کی گئیں۔ اور پھر ہر فرائض تحریک کے رکن کو یہ کہا گیا کہ وہ اپنی آمدنی کا 10واں حصہ تحریک کے لیے دے، چنانچہ بہت سے لوگ وہ عطیہ دینے لگے، اور اس طرح سے خلافت کے نظام کو انہوں نے دیہاتی سطح پر قائم کیا، اور اس کے ذریعے سے مسلم معاشرے کو ایک صالح معاشرہ، ایک پاکیزہ معاشرہ بنانے کی کوشش کی۔ یہ بہت بڑا ان کا کام ہم سرزمین بنگال پر دیکھتے ہیں۔ اس کے بعد دودھ میاں کے ماننے والے پیروکار
فرنگی نظم و نسق سے ٹکرانے لگے، جس کی وجہ سے پولیس نے بہت سے ماننے والوں کو گرفتار کیا، ان پر جرمانے عائد کیے، ان پر مقدمات درج کیے گئے، خود دودھ میاں پہ مقدمہ درج کیا گیا، جب کوئی ثبوت فراہم نہیں ہوا تو انہیں رہا کر دیا گیا، البتہ 200 روپے جرمانہ ان کو بھی ادا کرنا پڑا۔ اس طرح سے یہ راست ٹکراؤ فرنگی نظم و نسق سے، فرنگی اعمال سے اور حکومت وقت سے فرائضی تحریک کے کارکنوں کا ہونے لگا۔ اس کے باوجود بھی وہ گھبرا کر یا اپنی ہمت ہار کر یا پجمردہ ہو کر انہوں نے تحریک کے دامن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑا، بلکہ اس تحریک کو جاری و ساری رکھا، تحریک کو چلاتے ہی رہے، اور اس طرح سے انہوں نے بنگال میں ایک اہم مذہبی، سیاسی اور سماجی، معاشی کام انجام دیا۔ آگے بڑھ کر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں ایک اور ایک تحریک 19ویں صدی میں مسلم معاشرے میں دکھائی دیتی ہے، وہ دارالعلوم دیوبند کی تحریک ہمیں دکھائی دیتی ہے۔ اس کو مولانا قاسم نانتوی اور مولانا رشید احمد گنگوئی نے قائم کیا، 1867 میں شروع ہوئی اور خصوصاً سہارنپور میں یہ سمجھے کہ چلی، دیوبند سہارنپور ہی کے ضلع کا ایک مقام ہے، وہاں اس کو قائم کیا گیا۔ اس کا سب سے عظیم کارنامہ یہ رہا ہے کہ اس کی حیثیت ایک اسلامی مرکز کی بن گئی اور اس کے بہت سی شاخیں ملک کے مختلف حصوں میں قائم کی گئیں۔ اس کے علاوہ دیوبند کا سب سے عظیم کارنامہ یہ رہا ہے کہ اس نے ایک دارالفتح بھی قائم کیا، اس کے ذریعے سے قاضی فتوے جاری کرنے لگے، مختلف شرعی مسائل پر انہوں نے فتوے دیے اور مسلمانوں کی رہنمائی کی، اور وہاں سے فارغ التحصیل طلباء ملک کے مختلف حصوں میں پہنچ کر انہوں نے رہنما کے فرائض انجام دیے، مسجدوں کی امامت کی اور مسلم معاشرے کی انہوں نے رہبری فرمائی۔ دیوبند کی تحریک بھی بہت ہی 19ویں صدی کی ایک اہم تحریک ہے، دیوبند ایک مرکزی مذہبی ادارہ ہے۔ اس سے جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو 19ویں صدی کی ایک بہت بڑی تحریک ہمیں دکھائی دیتی ہے، وہ علی گڑھ تحریک ہے۔ اس کے بانی سر سید احمد خاں ہیں، سید احمد کے والد سید متقی تھے اور سید متقی شاہ غلام علی کے مرید تھے، اور انہوں نے ہی، شاہ غلام علی ہی نے بچے کا نام سید احمد رکھا اور اس کی بسم اللہ خانی کی۔ سید احمد بعد میں چل کر سر سید بنے۔ 1832 میں سر سید احمد کی ایک بڑی تصنیف ہمارے سامنے آتی ہے، جسے ہم آثار السنادید کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ یہ دلی کی تاریخی عمارتوں کا اس میں احاطہ کیا گیا تھا اور انہوں نے کافی تفصیل کے ساتھ ان تمام عمارتوں پر بحث کی جو دلی میں واقع تھیں۔ اس کے علاوہ سر سید نے تاریخ فیروز شاہی، آئین اکبری کو بھی لکھا اور مسلمانوں کے عظیم کارناموں کو انہوں نے دنیا کے سامنے پیش کیا۔ سر سید نے 1857 کی تباہیوں کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ بجنور میں تحصیلدار کی حیثیت سے کام کر رہے تھے اور اس زمانے میں انہوں نے، غدر کے زمانے میں، انگریزوں کی جانیں بچائیں، ان کو تحفظ دیا، ان کا پروٹیکشن کیا، جس کے سلے میں غدر کے بعد انگریزی حکام نے انہیں زمین بھی دینے کی کوشش کی، لیکن سر سید نے انکار کر دیا کہ وہ اپنے وطن کی تباہی و بربادی کے سلے میں انگریزوں سے کسی قسم کی زمین اور کوئی معاوضہ لینا نہیں چاہتے۔ سر سید نے جب دیکھا کہ اسلام اور شارع اسلام پر اسلامی مورخین، اسلامی مفکرین اور رائٹرز حملے کر رہے ہیں، تو پھر انہوں نے اسلام کی مدافعت کی، اور اس سلسلے میں جب انگریزی میں کتاب آئی سر ولیم میور کی، دی پروفٹ، تو اس میں انہوں نے اسلام اور اسلام، پیغمبر اسلام کے بارے میں بہت سی چیزیں لکھی، تو اس کا جواب سر سید نے لکھا جو خطبات احمدیہ کی شکل میں ہمارے سامنے آیا۔ انہوں نے بھرپور طور پر اسلام کی مدافعت کی۔ سر سید ضعیف الاعتقادی کے خلاف تھے، وہ مسلم معاشرے کو ایک صحت مند معاشرہ بنانا چاہتے تھے اور ایک سائنٹیفک مزاج لوگوں میں پیدا کرنا چاہتے تھے، لہٰذا انہوں نے 1869 میں برطانیہ کا سفر کیا اپنے دو صاحبزادوں کے ساتھ، سید محمود اور سید احمد کے ساتھ۔ برطانیہ کے سفر کے لیے بہت سی مالی دشواریاں سر سید کے آگے درپیش تھیں،
لہٰذا انہوں نے اپنے مکان کو گروی رکھا، اپنے مکان کو گروی رکھا، اپنی لائبریری کو فروخت کر دیا، اور اس سرمایے سے وہ برطانیہ کا سفر کیا. برطانیہ کے سفر کا مقصد سر سید کا یہ تھا کہ وہاں آکسفورڈ یونیورسٹی، کیمبرج یونیورسٹی کے ذریعے تعلیم کا مطالعہ کیا جائے، مشاہدہ کیا جائے، اور انہی خطوط پر ہندوستان میں ایک تعلیمی درسگاہ کا آغاز کیا جائے. برطانیہ کے دور میں جب انہوں نے دیکھا کہ بہت سے انگریزی رسائل وہاں پر اصلاح معاشرے کا کام کر رہے ہیں، تو ان کے دل میں بھی اردو زبان میں ایک رسالے کی اجرائی کا خیال پیدا ہوا، اور اس کے نتیجے میں تہذیب الاخلاق کا تصور ان کے ذہن میں آیا. اس کا پورا خاکہ انہوں نے برطانیہ ہی میں مرتب کر لیا، اور ہندوستان جب 1857 میں لوٹے، 17 مہینے کے قیام کے بعد سر سید ہندوستان جب لوٹے، لوٹتے ہی انہوں نے تہذیب الاخلاق کا اجرا کیا، اور تہذیب الاخلاق کے ٹائٹل پر انہوں نے لکھا دا مومڈن ریفارمر. مطلب یہ کہ یہ مسلم سماج کا اصلاح کرنے والا رسالہ ہے، مسلم سماج کی اصلاح کرنے کے خیال سے نکالا گیا ہے. اس کے ٹائٹل ہی پر یہ بات انہوں نے واضح طور پر لکھ دی، اور اس کے ذریعے سے بہت سے ایسے مضامین لکھے، تعلیمی، مذہبی، سماجی، جس کی وجہ سے مسلم معاشرے میں ایک شعور بیدار ہوا. انہوں نے مسلمانوں کو اس بات کا احساس دلایا کہ ان کا ماضی بہت روشن تھا، بہت شاندار تھا، اور وہ اپنے حال کو بھی بہتر بنائے. غدر کے بعد جو تباہیاں ہوئی تھی، جو مسلم معاشرے پر قیامت صغرا گزر گئی تھی، اس کو دور کرنے کے لیے، اس کے ازالے کے لیے وہ ہر پل کوشش کیا کرتے تھے. انگریزوں کے دلوں سے مسلمانوں کے بارے میں جو شکوک و شبہات تھے، جو تلخیاں تھیں، اس کو دور کرنے کی انہوں نے کوشش کی. چنانچہ سر سید نے کتاب لکھی اسباب بغاوت ہند، اس کے ذریعے سے انہوں نے بہت سی غلط فہمیوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کی. اس کتاب سے سر سید کی شخصیت بھی انگریزوں کی نگاہوں میں مشکوک ہو گئی. وہ یہ سمجھنے لگے کہ سر سید انگریزی دور پر تنقید کر رہے ہیں. سر سید کا قطعی یہ منشا اور یہ مقصد نہیں تھا کہ وہ انگریزوں پہ تنقید کریں، بلکہ وہ تو مسلمانوں کو اس سطح پر لے جانا چاہتے تھے جہاں وہ ایک مہذب اور باوقار زندگی بسر کر سکیں. 1875 میں سر سید نے اینگلو محمدن ایشیٹک اورینٹل سوسائٹی کی بنیاد رکھی، اور وہاں پر بہت سے مضامین انگریزی، میتھمیٹکس، منطق، جغرافی، ہسٹری، فارسی، عربی کی تعلیم دی جانے لگی. اس کے بعد انہوں نے اس ادارے کو مضبوط و مستحکم کرنے کے لیے عطیات کا سلسلہ شروع کیا، اور بہت سے لوگوں نے اس پر اعتراض کیا، لیکن سر سید کے پائے قدم میں لغزش پیدا نہیں ہوئی. وہ پوری پامردی کے ساتھ اپنے راستے پر چلتے رہے، حوصلے کے ساتھ آگے بڑھتے رہے، اور ان کے رفقا نے بھی سر سید کے ساتھ بڑھ چڑھ کے تعاون کیا، جیسے محسن الملک اور وقار الملک وغیرہ نے بہت سا تعاون کیا. سر سید کا خواب ان کی زندگی میں تو پورا نہیں ہوا. وہ 1898 میں اس دنیا سے چل بسے، اور 1920 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی قائم ہوئی. یہ سر سید کی جد و جہد کا نتیجہ تھی، ان کے کاوشوں کا نتیجہ تھی، اور ان کا ایک دیرینہ خواب تھا جو 1920 میں پورا ہوا، اور لارڈ لیٹن نے اس کا سنگ بنیاد رکھا. 19ویں صدی کی تحریکوں کے بارے میں ہم بحث کر رہے تھے، ہم غور کر رہے تھے، ہم گفتگو کر رہے تھے. ہم دیکھتے ہیں کہ 19ویں صدی کی تحریکوں کا مشترکہ مقصد یہی تھا کہ مسلم معاشرے کو پاک صاف کیا جائے، ان تمام عناصر سے دھویا جائے جس نے ان کے اندر تعطل پیدا کر دیا ہے، بے عملی پیدا کر دی ہے، مایوسی کی کیفیت پیدا کر دی ہے، فرسٹریشن کو پیدا کر دیا ہے. یہ تمام تحریکوں کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ مسلم معاشرے کو فرسٹریشن سے باہر لایا جائے، ان کو بھی ابنائے وطن کی صف میں لا کر ٹھہرایا جائے، ان کے اندر سائنٹیفک مزاج پیدا کیا جائے، اور مسلم معاشرے کے اندر سے ایسی رسومات، ایسی خرافات، جو ایسے ملحدانہ روایتیں جو آ چکی تھیں، ان کو ختم کیا جائے، اور پھر ان کی تطہیر کی جائے، اور مسلم معاشرے کو خالص اسلامی معاشرہ بنایا جائے. اس کی خاطر فرائضی تحریک، دیوبند تحریک، وہابی تحریک نے بہت ہی بڑا کام کیا،
دعوت دعوت اسلام کا کام کیا اور اصلاح معاشرے کا کام کیا اور ان کے اندر صحیح اسلامی مزاج پیدا کرنے کی کوشش کی. تالیف قلب و ذہن کا کام ان مفکرین نے کیا. ہم 19ویں صدی کی ان تحریکوں کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اگر یہ تحریکیں نہ اٹھتی تو پھر مسلم معاشرہ اور بھی پستی میں چلا جاتا اور پھر وہ موجودہ زمانے سے خود کو ہم آہنگ کر نہیں پاتا. اس میں علی گڑھ تحریک کا بہت بڑا رول ہے. اگر سر سید احمد خان ہندوستان میں علی گڑھ تحریک کا آغاز نہیں کرتے تو پھر مسلمانوں کے اندر تعلیمی بیداری نہیں پیدا ہوتی, مسلمانوں کے اندر مغربی تعلیم سے رغبت نہیں پیدا ہوتی اور پھر وہ بچھڑے ہوئے رہتے اور پھر وہ الگ تھلگ ہو جاتے. سر سید کی اس علی گڑھ تحریک سے مسلم طبقے کے اندر تعلیمی شعور بیدار ہوا اور مغربی تعلیم سے وہ قریب تر ہوتے چلے گئے. حالانکہ ان کے بہت سے معاصرین نے سر سید کی انگریزی تعلیم کا مذاق اڑایا. اکبر الہ آبادی نے کہا, لڑکیاں پڑھ رہی ہیں انگریزی, قوم نے ڈھونڈ لی فلاح کی راہ, یہ ڈرامہ دکھائے گا کیا سین, پردہ اٹھنے کی منتظر ہے نگاہ. لیکن سر سید نے ان تنقیدوں کا برا نہیں مانا, ان کی تکفیر کی بھی کوشش کی گئی, انہوں نے برا نہیں مانا. ان کے خلاف فتوے جاری کیے گئے لیکن انہوں نے اپنے راستے کو نہیں بدلا, وہ برابر اپنے راستے پر گامزن رہے. انہوں نے اپنے آرام, اپنے چین, اپنے سب کچھ سکھ کو قوم کے لیے, ملت کے لیے نشاور کر دیا. ان کی زندگی کا ایک ہی مقصد تھا کہ کسی بھی طرح سے مسلمانوں کو پستی سے, ابتری سے نکالا جائے اور ان کو مہذب, خوشحال بنایا جائے, تعلیم یافتہ بنایا جائے. اس سلسلے میں انہوں نے بہت ہی انقلابی کام کیا اور وہ کام ان کی جدید فکر نے مسلمانوں کے اندر ایک انقلاب پیدا کیا. 19ویں صدی کی تحریکیں بہت اہم اپنا کردار ادا کی ہیں اور وہ ملت اسلامیہ میں جو خرابیاں پیدا ہو گئی تھیں, مسلم معاشرے میں جو خرابیاں پیدا ہو گئی تھیں, جو ایسے رسومات آ گئے تھے جو غیر اسلامی تھے اور ایسی روایتیں آ گئی تھیں جو غیر اسلامی تھیں, اس کو دور کرنے کی ان تحریکوں نے کوشش کی اور مسلم معاشرے کو ایک صالح معاشرہ بنانے کی کوشش کی. میں آزاد یونیورسٹی کے طلباء اور طالبات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے صبر و تحمل کے ساتھ اس لیکچر کو سماعت کیا. میں آپ سے رخصت چاہتا ہوں اور دل کی گہرائیوں سے میں تسلیم عرض کرتا ہوں اور اجازت چاہتا ہوں.